जिनापुर का नाम लिया था फौज के ब्रिगेडियर आसिफ हारून। क्या नाम मैंने बताया? इसने पंजाब से सहाफियों को बुलाया, कराची से किसी सहाफी को नहीं बुलाया। कराची में प्रेस ब्रीफिंग के लिए पंजाब से सहाफियों को बुलाया और कहा ये जी नक्शा निकला है, ये जी कागजात हैं, ये जिनापुर की साजिश पकड़ी है, जनाब एमक्यूएम के दफ्तरों से मिली है ये, और एमक्यूएम जिनापुर बनाना चाहती थी। कोई पाकिस्तानी ऐसा होगा कि फौज का अफसर कोई इल्जाम लगाए तो कौन पाकिस्तानी यकीन नहीं करेगा? बताइए। लिहाजा अब आप बताइए, टेलीविजन पर आ गया, प्रिंट मीडिया में आ गया, अब आप बताइए गवर्नमेंट के रिसोर्सेज कितने होते हैं? मैं कहां कहां किस किस पंजाब के देहात सरहद में किस किस गांव जाता, बलोचिस्तान की किस किन वादियों में जाता, मैं कैसे डिनाई करता कि हमने कभी कोई साजिश वाजिश नहीं की। ये झूठा मुकदमा फौज के अफसरों ने खुद साजिश के तहत तैयार किया है, खुद नक्शा बनाया है ब्रिगेडियर आसिफ हारून ने। जब मैंने कहा कि इसको इंटरनेशनल कोर्ट से लेकर पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में अगर ये फौज के अफसरों ने तो मैंने ये बयान दिया कि इसको सुप्रीम कोर्ट के जजेस इंटरनेशनल कोर्ट्स ज्यूरी के सामने अगर इसको रख कर साबित कर दिया जाए, और अगर कर दिया जाए तो मुझे कराची में नहीं लाहौर में मीनारे पाकिस्तान पे चढ़ा के मुझे फांसी देना। मैंने कहा चलाओ इस पे, इस मुकदमे पे अगर ये इल्जाम है तो साबित करो इसको। जब मैंने इस पे वावेला किया, इस पे शोर किया, तो फिर फौज नहीं, ISPR फौज का एक इदारा है, शोबा इत्तलात ISPR, उसने कंट्रडिक्शन कर दी कि हमें फौज को कोई जिनापुर की साजिश वाजिश नहीं मिली। अब आप सुनिए साहब, मैं ये पूछना चाहता हूं मेरे भाइयों, ये भी कह सकते थे कि फौज को एक नक्शा मिला, फौज को साजिश के कागजात मिले, फौज ये MQM मुहाजिरिस्तान बनाना चाहती थी या मुहाजिर देश बनाना चाहती थी। जिन्हा का लफ्ज सुनिए, जो चुना लफ्ज उस फौजी अफसर ने जिन्हा, और जिन्हा किसका नाम है? द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान। तो जिनापुर की साजिश, जिनापुर से नाम से जो तैयार की गई और अखबारात में शाये की गई, दरअसल वो साजिश अल्ताफ हुसैन MQM के खिलाफ नहीं बल्कि कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के खिलाफ थी, जो मुकम्मल गद्दारी के जुमरे में आती है। लिहाजा आज भी मैं मुतालबा करता हूं कि जिन फौजी अफसरान ने MQM की इमेज को बिगाड़ने के लिए, मैलाइन करने के लिए जिनापुर की साजिश तैयार की और उसमें लफ्ज जिन्ना का चुनाव किया, उन अफसरों को पर गद्दारी का मुकदमा चलाकर सरेआम फांसी दी जाए। मुतालबे की आप तायद करते हैं? क्यों नहीं करनी चाहिए जनाब? देखिए, आप सारे इल्जामात लगा लीजिए, दहशतगर्द, क्लैशन को फला लेते, जो इल्जाम लगा, लेकिन किसी की हुब्बुल वतनी को, किसी की हुब्बुल वतनी को उस पर शक करना या उस पर इल्जाम लगाना या उसे मुल्क दुश्मन करार दे देना, जितना बड़ा मुल्क दुश्मनी करना है उससे ज्यादा बढ़कर किसी पर झूठा मुल्क दुश्मनी का इल्जाम लगाना होता है। तायद करते हैं आप मेरी बातों की? तो बताइए, अब तो मैंने आगे आपको बताया चल के कि फौज में 98% सिपाही से लेके सूबेदार मेजर तक होते हैं। सिपाही से लेके सूबेदार मेजर तक क्या पॉलिसी मेकर्स होते हैं? क्या किसी जगह ऑपरेशन करो, बांग्लादेश में चाहे हो साबका मशरिकी पाकिस्तान, वहां फौजी ऑपरेशन करो, क्या इसका फैसला सिपाही करता है? बताइए। लेकिन जब भी पूरी दुनिया में खबर आती है, नाम किसका इस्तेमाल होता है? फौज का। कोई नहीं कहता फला फौजी अफसर ने यह फैसला किया। फौज ने मशरिकी पाकिस्तान में ऑपरेशन शुरू कर दिया, फौज ने कराची में ऑपरेशन शुरू कर दिया, तो बदनामी किसकी होती है? पूरे इंस्टीट्यूशन की।
یہ بات کبھی کسی نے سمجھنے اور سمجھانے کی کوشش نہیں کی کہ بھائی جب میں یہ بات کرتا ہوں اور اس کی وضاحت کرتا ہوں تو لوگ کہتے ہیں الطاف حسین فوج کے خلاف ہے. جی نہیں, فوج میں 98% طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, میری طرح محنت مزدوری کرتے ہیں, بیوی بچوں سے 2-2 سال اور 3-3 سال دور سرحدوں پہ رہتے ہیں, 15 دن کے لیے اور 1 مہینے کے لیے اپنے بیوی بچوں سے ملنے آتے ہیں, پھر بارڈر پہ جاتے ہیں, گرمی ہو, جاڑا ہو, دھوپ ہو. ان کے بچوں کی تعلیم کیسے ہوتی ہے؟ ان کی بیوی اگر پریگننٹ ہو جائے, شوہر تو چلا جاتا ہے بارڈر پہ, اور بیوی جو ہے کس کو لے کے جائے, کیا کرے, کیا کرے, کیا نہ کرے؟ میرے بھائیوں, میرے بزرگوں, اس کے بچے بیمار ہو جائیں تو باپ تو بارڈر پہ پڑا ہے. ایک یہ زندگی ہے. پوری فوج کی ساری 98% سپاہیوں کی زندگی ایسے گزرتی ہے. ایک طرف فوج کے لوگوں کی یہ زندگی, اب ذرا سنیے ذرا, دوسری طرف جرنیلوں کی زندگی. I am not hitting anybody. لیکن دوسری طرف بیوی ساتھ, بچے ساتھ, نوکروں کی پوری فوج ساتھ, مالی الگ, باورچی الگ, پولو کے گھوڑے الگ, اسپتال ان کے الگ, گاڑیاں, پورا فلیٹ. لیکن بدنام کون ہوتا ہے؟ میں کہتا ہوں اے میرے پاکستانیوں, فوج کو بدنام ہونے سے بچاؤ, اور اصل جو ملک لوٹنے, ملک توڑنے اور اگڑم سگڑم پالیسیاں بنانے والے ان کا کھل کر اظہار کرو. کیا خیال ہے؟ پتہ نہیں پھر برمنگم میں, زندگی موت کا کوئی بھروسہ نہیں, پھر برمنگم میں آنا ہو یا نہ ہو. لہذا آیا ہوں تو جتنی باتیں کہہ سکتا ہوں سن لیجئے, سمجھ میں آئے تو کہیے کہ الطاف حسین کے ساتھ ہیں, نہ سمجھ میں آئے تو آپ کا حق ہے, آپ مخالفت کیجئے. میرے ساتھیوں, میرے بزرگوں, تو یہ فوج کا نام بدنام ہوتا ہے. فوج کرپشن میں ملوث ہے. جی نہیں, فوج کرپشن میں ملوث نہیں. اس کے سپاہیوں کو سرحد کے دفاع اور صبح سے شام تک اپنی ڈیوٹیز پوری کرنے کے آرام کی فرصت نہیں کہ وہ سازش کہاں کریں گے, وہ کرپشن میں کہاں ملوث ہوں گے. وہ نہیں ہیں, چند لوگ ہیں جن کی نشاندہی کرنے کی کسی کے مائی کے لال میں ہمت نہیں ہے سوائے الطاف حسین کے علاوہ. لیکن اب ذرا دوسری طرف دیکھیے, یہ ایکسپلائٹیٹو فورسز کس طرح کام کرتی ہیں. سپاہیوں کو جمع کیا, جیسے آپ ہیں نا, آپ جیسے بیٹھے ہیں, میں بات کر رہا ہوں, تو بڑے بڑے افسر, جی آپریشن کرنا ہے MQM کے خلاف, جی یہ سازش نکلی ہے, ملک دشمن ہے, جی یہ انڈیا کے ایجنٹ ہے, ان کے خلاف سازش کرنی ہے. اب آپ بتائیے, ایک سپاہی وہ اپنے افسر کی بات کو جھوٹ سمجھے گا؟ لہذا ایک کامن سپاہی وہ اس کے دل میں یہ بات بٹھا دی کہ یہ ملک دشمن ہے. جب آپریشن کیا جائے گا تو بڑے بڑے اسٹار والے آپریشن کرنے تو فیلڈ میں نہیں آتے نا, آپریشن تو کرنے والے سپاہی ہوتے ہیں. تو جب وہ آپریشن کریں گے تو ایک تو حکم کی بجا آوری ہوگی, جو آرڈرز انہیں ملے ان کو کمپلائی کرنے والی بات ہوگی, ٹھیک. دوسری طرف ان کی ایک اندر کی بھی ایک وہ ہوگی, مارو ان کو, یہ دشمن ہے. کیا خیال ہے؟ یہ کیا ہے میرے بھائی, یہ ہوا ہے. اب تو میں یہ کہتا ہوں, اب مشرقی پاکستان فوج نے ہتھیار ڈال دیے. کیا فوج نے ہتھیار ڈال دیے؟ تو سپاہیوں نے ہتھیار ڈالے تھے. بولیے, سپاہیوں کو لڑنے کا حکم دیا, سپاہی لڑے. سپاہیوں کو ہتھیار ڈالنے کا حکم ملا, سپاہیوں نے ہتھیار ڈال دیے. بات لڑنے اور ہتھیار ڈالنے کی جس نے آرڈرز جاری کیے, ذمہ داری اس پر عائد ہوتی ہے, عام فوجی پر اس کی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی. کیا خیال ہے میرے بھائیوں؟ میں آپ کو چلیے چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی لیڈر پاکستان کا آپ کے ہاں آئے برمنگم میں, آپ کہیے ذرا اس پہ ذرا روشنی ڈالیے. آپ مان لوں گا اگر وہ بولے گا ایک لفظ بھی,
ایک لفظ بھی بولے گا. کیونکہ میں نام لینا نہیں چاہتا, میں نے کچھ لوگوں سے کہا آپ پنجابی ہو, آپ پختون ہو, پنجابی, میں اگر کوئی فوج کے جرنیل کے متعلق یا کرپشن کے متعلق یا کرپٹ رولرز کے متعلق میں بات کروں گا تو فوراً اس کو رنگ دیا جائے گا, ٹرن کر دیا جائے گا پنجابیوں کا خلاف, سندھیوں کے خلاف. لیکن تم تو پنجابی, جب تم خود کہو گے تو کون بولے گا تمہیں؟ ٹھیک, آؤ رکو, ایگزائل میں میرے ساتھ جو میں کھاتا ہوں میرے ساتھ کھاؤ. آپ لوگ تو بڑے امیر ہو جی, بیوی بچوں کو بھی لے آؤ, یہاں بڑے بڑے محل لے لو, یہاں آؤ اور آؤ مل کے پاکستان بچائیں. میں نے کچھ لوگوں کو پیشکش کی, قسم خدا کی, اسی طرح جیسے آپ میرے سامنے, میں نے کہا آؤ ملک کو بچائیں, کھل کے بتائیں کہ کون ہے ملک توڑ رہا ہے, کون ہے ملک لوٹ رہا ہے. کوئی تیار نہیں ہوا. سب نے کہا الطاف بھائی واپس نہیں جی, مجھے میں صرف